اپنا مساری کر حمید اللہ خان گوری ماسٹر خان پر شکاو دم حمید اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب وہ بچ اور تمران وال نصیب اللہ خان کہ مشکی پروگرام ہے تاریخ ہے 14 دسمبر سن 2022 اکرام اکرات فرمائش ہے میرا حادی خانہ چھوٹی بھائی حمید خان لنڈ اور مرشد اقبال خان لنڈ منصور لنڈ اور اسماعیل خان لنڈ گنگڑا جا سعودی عربہ فرمائش علی قربان پردیسی فاض بگی عربہ سندو دبئی امیر انور خان مری زندگی اور قوم امی جانی خان بشیر فرات صدر محبت I'm not sure.
جميل.